अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। परन क्लास के मिश्रा दुलाता के क्लास ताय चागाता मिज नुमाइश मलावी स्टाइल्स ग्रुप सनुमाइश मलावी स्टाइल्स ग्रुप वो आगे सरा दुलाता मिश्रा यू बल्क ग्रुप ताय चागी ग्रुप ता मिज नुमाइश मलावी च सेल्स ग्रुप सा सेल्स ग्रुप दासे वका चिजर सा दुलाता के दिदगी शीट दे आल सिलेक्शन बटन पे मदद सरा दगत व्याई च आल सिलेक्शन बटन सवत आई आगे ना बा दुलाता के संटार मेडल आगे ना बा दुलता के कलर वेर का दक्षिण था ओबियादा से वकाच दास के सम सिलेक्शन ओखला यू कलम ता हरकत वेर का दा टोल कलमिना ऑटोमेटिकली लोडल दगा के सम ब्यादा से वका दुलाता इवार उता साइज लश्की वेर का ओबियादा रू मर्च का साइज वेर का आगे ना बादा ब्याजा दुलाता केरसा कलर वेर का वो एलोंदर की शाद दागा इवार उता को दे हेडिंग दे परा साइज वेर का आगे ना बाद दुलाता के दास किस्म एजार उषा उदुलता के आल बार्डर्स वाला गवा दास किस्म सिलेक्शन वखला इवार उता हरकत वेर का दा टोलेरो ऑटोमेटिकली लोडिश उदुलाता के पूसा दगेता लुटशा संटार मेडल ता ऑलरेडी चेंज दी नो फील ओया रंग नगुड़ा ओबिया बोल्ड का दगे सिलेक्शन ओखला दुलाता के ब्या दजी कंडी के सवेर का कलर वेर का रंग वेर का ओदख्टेबल ता नुमा वेर का सशय एग्जांपल दे परा पास एंड फेल सशय पास एंड फेल द टेबल हेडिंग तयोर का सीरियल नंबर नेम इंग्लिश उर्दू उदला तक के दगेता नुमावर का obtain marks तशाय obtain marks एक वाली का उदागा एक दास के सम एजा पट्रेकर ऑप्शन मंदे एलुंदे रूढ़ा उदला तक के पदगे ऑटो फील ऑप्शन मंदे फील सीरीज ओया दे एक नावल सा ए सात पूरे सीरियल नंबर एजा एलुंदे ड्राशवे दुलाता रुशा नमीना बीज ना टाइम उखाली खुमीज दा खबरा कड़ेवा छे एक्सेल खाली शरा गुड़ी एक्सेल ता दे इशारे जरूरत ताई दुलाता दा से वका दजी कंडी के जरसा मंडे दा से एजाच सेना नोवरेजे नमीना दी आगा टोल रोगलल खुदा मीश प मिसाल दे नमे वखस्ता दामिश पर मिसाले चा वखस्तल एनुमे वखस्तल दुलाता फार्मूला इस्तेमाल का इज इक्वल टू आर ए एन डी रेंट बिटवीन टेब द पटे खबरा को द फंक्शन खबरा को कड़िए मगवा चिपदा के बटम उठा कामा ना कामा वैल्यू उज्युतना ज्युता वैल्यू कामा ना कामा वैल्यू में वेरकड़ा 21 उज्युता ना ज्युता वैल्यू में दुलाता के वेरकड़ा 100 टॉप चगेता व्याई उबटम आगे ना बादा इंटर हुआ ब्यापदाई वा सेल के हो खाली 32 रुगाई रिजल्ट 32 रुगाई एलुंदी दे दगे द्वारे कलमे सिलेक्शन ओखला कीबोर्ड और खलूस का दा कीबोर्ड दाई कंट्रोल डी डाउन ड्रा कंट्रोल आर राइट ड्रा नुकदा वैल्यू मिजली कलाई दगो डेल ज्युत टाइम उखस्ताई वाई ए टाइम बचाते परा ए प्रैक्टिस कड़ले दे परा नुमिश दुलता दाइवा सुना तरीका वकड़ला
چې په دغه ځکندي کې میش دغه ویلیو الونده یوه دوا ډرا کړې بیا داسې وکړه چې دغه سیلز چې کومې دي دا په فرمولا کې دي ویکسش دي که نه دي دا د فرمولې نه کنورټ کا چینج کا سیمپل ویلیوز ته رائٹ کلک وکړه کاپی ولګوه کاپی ووایه राइट क्लिक वका पेस्ट स्पेशल तलुड़शा वैल्यूज त चेक मार्क वेर का ओके ओया दाद फंक्शन फॉर्मूलेना बदले शवे वचाता दुलाता वदरेजा इज इक्वल टू वाला गवा आगे ना बादा एस यू एम सम टेप दा खुद वैल्यू वा बड़ा ادغه دوی ویلیو سلیکشن ار واخلا و انټر یکا بیا دلاته ودرجا په دغه ټریګر آپشن داسه ازا الونده ډبل او تیس کلیک وکا چې دا ریزلټ الونده روشي دا ریزلټ الونده روشي وز بیا داسه وکا چې زرسا امیش سرا پا دا غزی کنڈی کے میش دلاتا سٹائلز گروپ وی آئی سٹائل گروپ ایدے دے پر ادائی چے پا دخ کلم کے ریزلٹ تھا دا ریزلٹ متا زیود غوشیا دا ریزلٹ متا کام غوشیا دا ریزلٹ متا مختلف قسمہ طریقے سرا جواد کا او سلیکشن میں وقت تھا او بیا لوٹ شا سیمپل دلاتا سٹائلز گروپ کے کنڈیشنل فارمیٹنگ تا کنڈیشنل حالات تا بھی آئی فارمیٹنگ رانگ کلر تا بھی آئی فارمیٹنگ رانگ کلر تا بھی آئی بیادا سے وقا چھ ہائی لائٹ سیلز رولز تا لوٹ شا او بیا دلاتا greater than less than between equal to text that contain a date occurring duplicate values یعنی دلتا مشزرا ومی سجینا موجود دی او دمرا خود اسکول پا ماتے بد چلی بھی greater than دیتا بیائی چیوا ویلیو ورکا چې پدا کې په 204 ریزلټ چک وی ارته ورشیا خو په 204 ریزلټ چک شتانا بیا داسې وکا چې په 150 ته اپوسا چې 4 ریزلټ اخرته ورشیا دعا کا سندي ایو 181 دیو دی بل د بقایا چې کیم دی دا په 150 نا لون دی د بقایا په 150 نا لون دے دی نو دلاتا رانگ ور کوے ورا گئے رانگ ور کوے ورا گئے رانگ ور کوے ورا گئے مثال دا ونڈو کے دلتا دا کلر ویتا بدلوائی سے چاہتا اگر ہائی لائٹ سیل تا اگر ہائی لائٹ کینسل یک از دا موشا گریٹر دین کنا موشا دا بیاروشا کنڈیشنل فارمیٹنگ پر ڈراپ آپشن کلک وکا دا بٹن تاویائی چھ ڈراپ آپشن او ہائی لائٹ سیلز رول تا لوٹشا لیس دین ترکیز شا دلاتا ویلیو ورکا ز ویلیو ورکا وہ چھ پا 170 نا چلون دے کیم ریزلٹ ہے آموتر سلیٹ کا دوے ویلیو دی چھ دا پا 170 نا پوسا دی دا کیمے چھ سلیٹ شوے دا پا 170 نا لون دے دی دا پا 170 نا لون دے دی اوز دا کیجی بیادولا تلوٹ شاہ دا کینسل کا کنڈیشنل فارمیٹنگ ہائی لائٹ سیل رولز بیٹوین تلوٹ شاہ د 120 نا ونسا ای 200 پمانس کی چکی میں ویلیو دیلش کی خو آغا مترسلیٹ کا دری ویلیوز دی
چې دا د 120 د سه پر دی e 200 پر دی سمره پر دی e 200 پر دی ذکیو بیا دا سے وکا چې داغه کینسل کا لوډشا سمپل کنډیشنل فارمیټینګ تا highlight cell rules ta dulata equal to 62 वाली वक्त सचता बड़ा बरोबर सभी सर्च तभी फिक्स दा कीजी मड़ाओ दगा कैंसल का खात्म का बिया लूटशा conditional formatting highlight cell rules or text that contain अपेदा पूरे में 10 खबर लग याद हो शेरा द वजदाई में न प्रेशदी वो तो दिले कंप्यूटर द कावे शादो असनवी जस्त्या द खरियल यही नुदुलाता के मीज 10 से कड़ाईशी चिकला कला 10 से खबर वशी च दे इस्राइल पे कपने के इस्राइल दे मजहब रूल मुताबिक दई दे अली पनुमा बंदे कास न प्रेशदी अली पनुमा बंदे कासा न प्रेशदा उम्र बदल दी दा डिलीट्स का आगे पक अपने के तजाब के रोजगार के रिज़्क गटे नुद्दुदत्तु दा इंस्ट्रक्शंस हिदायत ये देर दी चितदागा कास प्रेस दे बिया तमीजना उधरे में फिनिश के जाओ लरे के जाओ कंडीशनल फॉर्मेटिंग तलुटशा हाईलाइट सेल रूल्स तलुटशा और टैग्स दैट कंटेन तलुटशा de ali panuma bande ka swerka oke oya beda khusana washwal khusabar khuwaka o daiwa khabar az daka che panuma ke ali pe wazivi biana prejdi dulata ver kawa example de para zaver kawa sega ahmad sashay ahmad inter tahir inter Sajid inter Ahmad sashay example de para Ahmad Ali o inter ijazat nashta tu ta ye dul take taw velal che dul ta galat shwe such wo kada sra vele derkra da sel vele sra shwa da sel bande vele da color rugay no age da khabara do che dul ta da kasa na prejdi dul ta da kasa na prejdi بیا دا څه وکا چې دغه د پرامیج لګولای دا چې هغه ته وایي چې ټیکس دیټ کنټین څه ته وایي ټیکس دیټ کنټین او کنډیشنل فارمیټ ته لوټشا एलुंदर की सा क्लियर रूल्स था क्लियर रूल फ्रॉम सेलेक्टेड सेल एदागना आगा हालात सपाका चाकीम पर गलिदी खो आगा सेल पश्मेर बंदे चुत्तो सिलेक्शन रुखस सैदा वो क्लियर रूल्स फ्रॉम इंटायर शीट आगा हालात जने सपाका चकीम पर गलिदी पदक शीट बंदे खुट्टो लेना लोडल ओ दुला तक बिया कंट्रोल जेड होया वापस दाबो शमड़ा आगे ना बादा दुलाता मिश्रा कंडीशनल फॉर्मेट हाईलाइट सेल रूल्स के अपडेट आखरी तारीखीना वाला तारीखीना खुडेर और पदा तारीखीना के जज़ा की मा खबर दर तकब या आगा खबर वाला खपेजा परिने नम अबला और दगे मियाश्ता खीरी वोरदे दा खबर वाला हाँ बेदास से वका छदाई वारूता दायु कलम ता साइज वेर का मीश कला पे एक्सेल के डेट आर वाली पर शॉर्टकट की सरा बिया कंट्रोल सेमीकोलन दाव कीजी मुमड़ाओ एदगे ना ऊजा दुलाता वदरजा पट्रेगर ऑप्शन दास से एजा लुंदर वाला ओ सदर में मियाश्ता खत्म शा सलारा में 1 सलारा में 2 2028 तारीख बेटे मदाई खुदा में अस्ती मड़ा खपल सी खवादा दमरा ग्रोना खबर ना दो जकीजी
و آگه نبادا داداس قسم اپوز غیوسا دولسم 27 دولسم 28 دولسم 29 آخری د سلوارہ میں حکیم دیر سرغلہ ہے سلوارہ میں دے 5 تاریخ سرغلہ ہے زدہ کیجیو بیو دیجے وزدہ سے وکا چه سلیکشن واخلا مثال مو سلیکشن اخستا دلاتا کے اپوس لوٹ شا کنڈیشنل فارمیٹ تا لوٹ شا ہائیلائٹ سیل رولز تا لوٹ شا اڈیٹ آکرین کے وینڈور خلوصا شوا او yesterday پارینای تر شوی تاریخ یا مخشینای تاریخ در ایک میسر دلاتر غلائی دای yesterday کیم تاریخ تاوی آئی پارین چی کیم تیر دای اختا سوی آئی yesterday سمتی آئی yesterday زکی جی او بیادا سے وکا دلاتر اوشا today نن خو نن خو 1/1/2028 تائی کا ندائی پا لیپ ٹاپ کے وقت سے دائی کا ندائی کیز جانا دا 1/1/2028 دائی بیدا سے وکا ٹمارو سبو ارتلین کا تاریخ 1/2/2028 مرڈر سوکا خبر دی کر دی او بیادا سے وکا چی in the last 7 days داگه میاشته آخری ورزه تاکیمت رشوی سدو داگه میاشته آخری ورزه زکیری زکیمی چی تر شوی دی داگه بیادا سے وکا کنڈیشنل فارمیٹ کے دلاتا زرسا زور کوا SUN سنڈے SUN سنڈے او بیا دلاتا کے منڈے ادخ کلم سلیکشن ارواخلا لوڈشا کنڈیشنل فارمیٹنگ تا ہائیلائٹ سیل رولز تا ڈپلیکیٹ ویلیو دیکھے دوی ویلیوز دی چاگا یونیک تی اوریجنل دی او بقیا دا ہوا کہ شپیش ویلیو 15 ویلیو چکی میں دی آغاز شدی ڈپلیکیٹ تی ویب دے جاؤ دا سے وکا یونیک و ادویر سلیکٹ شی ڈپلیکیٹو آغاز 15 سلیکٹ شی زدکیجی کا نزدکیجیو دغه تمیشتوس نمای استعمالوی که سشای دوپلیکیٹ ویلیوز خالی و شوال در تکو نور اصدا سے خاص پارخ نشتا پکے نور دا سے خاص چینجزا نشتا پکے ہائیلائٹ سیل رولز تا لوٹشا نور خود سا نشتا پکے کشتا ایلون در کیسا ٹاپ پوستا بھی آئی بٹم پدغه یو کلم کې داس قسم رول کردار توشه چې هغه چک ټیټ اونچ نیچ پوس کیږي بیا داسې وکا چې ادخ کلم سلیکشن اوخلا ہائی کنڈیشنل فارمیٹ کے ٹاپ بٹم رولز تلوڑشا ٹاپ 10 آئیٹم اویا لاس آغا کسن متوشہ چھ پدانا زیوت ریزلٹ اچھا نشتا لاس آغا کسن متوشہ چھ پدانا زیوت ریزلٹ اچھا نشتا او زدول تداور تبی آیا چھ لاس خو ٹوٹل دینا ہوا دی خودوار تا پکوشیا یور تا پکوشیا چھ پدانا زیوت بالکل اچھا وینا بڑاز دامو شاو ہائی لائٹ کول دی رنگے ور کول دی ایوے ڈیٹا اوشول دی پک اپنے کے سو گروشی کوئسچن وکو اختا ڈیٹر جواتاول دی زکیجیو دغا کینسل کا کنڈیشنل فارمیٹنگ تا لوڑشا دلاتا ٹاپ بٹم رولز تا لوڑشا او بیا دلاتا کے ٹاپ 10% پرسنٹیج فرمولا خو میش ندو ولیے دا پریش دا چکل ہمیش پرسنٹیج فرمولا او ویائی بے دا ویائی دل سوچ کاؤ دلاتا زرسا بٹم 10 آئیٹمز لوندے دوا کا سن ارتوشیا
چې په انا کام ریزلټبل چا نوي یورته وشیا چې په اغنا بل لوندې کې رنګلای بل نوي چې هغه بالکل ملاس پراوي شا هغه نه بعد بیا لوټ شا کنډیشنل فارمیټ تا هایلایټ ټاپ بټم رولز تا لوټ شا بٹم پرسن خو یمیج نه دا ویلای اباو ایوریج بیلو ایوریج فرموله خو میج نه دی ویلی دا د فرموله په مدد سره کیږي د فرموله په بیس باندې کیږي چې دا وی شي چې دا نوی نشي دا کیږي نو دلته میج 2 پوینټونه اول کیم بٹم 10 آیټم او ټاپ 10 آیټم او دا بقیا سلور پوینټونه مو پریشوال چې کله میج بیا مخشسي به دا وی آی کرکټ مو کتلای دی چې چاو ش پرفارمنس کړهو هغه ته شالي کتللی او په بالینګ کې چې چاو په بیټینګ کې ش پرفارمنس کړهو هغه بعد مثال کاملی کور تللی و نو دا څه وکا چې ډیټا بارز تلوډ شا چې چار ریزلټ زیوتای رنگ زیوت چې چار ریزلټ کام دای رنگ کام اوس د کیږي چې چار ریزلټ زیوت ته رنگ زیوت چې چار ریزلټ کام دی رنگ کام د کیږي خپه مخه خو خپزونه ټي وي نه کتل وس په جوب کې ټي وي دوشا اگے نه بعد دلاتا زرسا کلر سکیلز تا دلتا رنگینا دی پہاری و وینڈو کے اننا سلور رنگینا دی او پہلا شین دائی گرین دائی دوام یلو دائی خمدم یلو دائی درام تیز یلو دائی او سلورام چکیم دائی پہلا یو کے ریڈ دائی چی دائی ریڈ دائی زکی جی سیر دائی چچاک کا زیوتی اختا پہلا رنگ چی درمیانا دائی پا اخپا سے دوام چی درمیانا دائی پا اخپا سے چی بخیل لوند دائی بی اختا آغا رنگی ناو ویک ساو زکی جی ویک ایک سا زکی جی ارسا زکی جی ارسا زکی جی ارسا زکی جی آئیکن سیٹس آئیکن علامات تا بھی آئی آئیکن سیمبل تا بھی آئی چچا شا پرفارمنس تائی اختا پہلا تیر نشان پوز درمیانا دائی مانز بلکل ڈاون دائی لند چچا ریزلٹ زیوت تائی سگنل زیوتے چچا کام دائی سگنل کام ہے زکی جی ہو چچا ریزلٹ زیوت تائی رانگ ڈاک چه کام دائی بخیب تاش چلش کی زیوت تائی رانگ اضافه دا شیفز کی زکی جی او پا نیو رول کے فرمولا کیجی پا کلیر خمیوستے تا ہویا کانا نہ ہویا اومے ہویا او پا مینیج کے غا دولاتا فنکشن فرمولاش چه گلا مخشی می جرسی به ادا دره سلبر پوینٹینا لازمی ڈسکس کری او کچھا پشتنا در نوکڑا چه داغا ٹیبل دائی کا داغا ڈیٹا دو روسته جواب ورکوي داغا ډیټا دو ویلې ډیټا تو کا ټیبل دا وشه ها ټیبل دا ویلې ټیبل دا او دلاته کې زرسا داغا میشترا دغزی کنڈی کے ڈیٹا دو ٹیبل نہ دائی میش پہ ایم ایس وٹ کے دا خبر کڑے ہوا چھے ٹیبل آغا دائی چھے ڈیزائن یا لے آؤٹ مینیو سرار خلوصا شی کڑی موا ڈیزائن یا لے آؤٹ مینیو دا دوارے بھی یا پہ یواہو خاما خواہی پکی میں داختا سوی آئی ٹیبل سویتی آئی ٹیبل خو گرام نہیں آئی دا سٹلو نے ساڑے ساڑے لبیو ہوا ہے بیتا شی پاتا نہ لگی ازدار آگے نہ بادا سلیکشن یا روخلا دلاتا لوٹشا فارمیٹ ایزا ٹیبل دیتا بھی آئی چھے داغا ڈیٹا کنورٹ کا چاہتا ٹیبل تا چاہتا ٹیبل تا ایک ادھر کیس شا پدھگے بندے کلک وکا آگے نہ بادا اوکے ہویا
نو دلتا ډایرکټ پوسټ ډیزاین په نوما یوه منیو خلاصه شوه that is called table دغه ته میج نوما استعمالوي څه table او دغه منیو میج ویای د ټیبل ریلیټډ منیو دو د ټیبل ته نوما ورکوي یس څه نوما ورکوي اساد خان سپیس نو ورکوي کا سپیس ته ورکا نوما نه ورکی نوما ورغلا د ټیبل پرمننت څه نوما شو کابل و اختبل کابل و ریسائز ټیبل دیتا بیای او دل سوچ کا چې دا ټیبل په سلیکشن کې کام رو خاصه شوی دی زیوت یې کا دا ټیبل په سلیکشن کې کام رو خاصه شوی دی زیوت یې کا نو دلاته خو هغه کافی دی که کموای شي ویک سو دا بلینکینګ کا څه کموای شي او کا زیوتوي بیا زیوتوای شي او کې وای زکی جی هغه نه بعد टूल्स तलुटशा टूल्स ग्रुप थे एमिश सरा टूल्स ग्रुप के मिश सरा दजिकन डी के समराइज विथ पाइवट टेबल रिमूव डुप्लीकेट कन्वर्ट टू रेंज द समराइज विथ पाइवट टेबल दा मिश न दै वेलाई प्रेस दा चिकला ओ यही मड़ के दा व्यायाम खपला पास करता लगी जकीजी ویس فی الحال بیا گرون پریوادی ریموو ڈوپلیکیٹ سنڈشتا دلتا سنڈشتا دلاتا سیدی دردی سلیکشنی وخلا ریموو ڈوپلیکیٹ ستا لٹشا آن سلیکٹ کالمز اویا پکیم کالم دے شاک تائی پکیم کالم دے شاک تائی خوی نیم پوال میدانو نیم تا میں چیک مارک ورکو اوکے اویا دوے ڈوپلیکیٹ ویلیو یہ ڈانگے کڑے او پینزا یونیک ویلیو یہ پوتے کڑے دا سنٹینس خبر ادا سکو چھ 2 duplicate values found and removed 5 unique values remain زدہ کیجی آگے نبادا دا کراس کا واپس شا دیتا بیائی چه انڈو واپس شا دیتا بیائی چه انڈو بیا سلیکشن رو وخلای دا غیر طولے لوڈ شا کنورٹ ٹو رینج کنورٹ ٹو رینج دیتا بیائی چه دا ٹیبل بیا کنورٹ کا چاہتا سیمپل ڈیٹا تا او by what sentence there ko do you want tadagude to convert the table to a normal range the table change kawe chata normal data ta asami che pe english wal da mol ga waja ga muta english narsi sha yo wase sara tokhli dulata yes waya نو ډارې کو دغه ټیبل څه وشي خپزه د دغه ډیټ ټیبل نه وړي چاته ډیټا ته چاته ډیټا ته هغې نه بعد بیا زرسه دلاته کې د ویکنډي کې میش سره هغې نه بعد دلاته کې زرسه دغه ټیبل میش بیا نارمل ډیټا ته وړو فارمیٹ ایز ا ٹیبل اویا پدا کے یورانگر سلیٹ کا بیا ٹیبل اڑاوا اولی چاہتا ٹیبل تا چاہتا ٹیبل تا ایکسٹرنل ٹیبل ڈیٹا گروپ ایکسٹرنل ٹیبل ڈیٹا گروپ دا دے انٹرنیٹ سرا لینک تے خمیش وے سنا سوا شایی چی بیا پاتا والا گیری ضرورات یہ نشتا ہو جے سنا سا معلومات تیر تاوشی او انٹرنیٹ پر خبرہ اوشول پر خبرہ مخکې میز خپدا چې دا ستر باندې شوی دي چې مخکې په کېر کې سامان در راو غوښته وی جانو نو دا ګړ د یارا شاهي د وچ دا شایدا دې کومه تا ورته کړي کو بیا ویرو کو دې بیا په سات منډر ولا کېرتا نو دې بیا چې کېر کې توشل به دې بیا دې کاندي په او چې دواوی به خو خامخا ویره د یو شای بدل تمیز یو ټیچر و انګلیش ول 2016 17 خبره ده
ز خپل د غرو وزیر بدل پوسرا بیجو د غرو وزیر غار غلای وتا ځا انګلیش کې امیش کلاس فلو بیا په دې پر خبره مې سکیم مخکې چې کله کام خپل ټیچر چې کیما خبره وکړه او د پسې تیرا ولا انا خبره دا دنه وکړې وای چې نه به تو چې نه اوس دلته ټیچر دا سوچ مشر او بډاو بجلی و ورته نو چې کله وې درس کړای شو بیا اخیری کې دله پسې وویل چې بس تین اور پسې پړوایا مثال اگر نور سنټنس لیکای شو به دله سوچ نور سی خپل پسې پړوایا مثال ته غلای دا ګډ په سوچ کې دی هغه دا مړه ماډرن نه و کلاس ته ختم شو غلای وراغای وغلای وراغای کلاس به ویلوړو ودای سرجینا دا پړوایا ته کی سمانا دو دا خدا پاته نه و چې خدا ته ویای چې دله به سی خپل پسې سا نو دا انټرنیټ والا خبره میشکی و دا انټرنیټ والا خبره بلش کی خپل سرچ کا ضروری نه وي خو میږي کیغه دلاته هغه نه بعد بیا زر سا دلاته کې ایکسپورټ باری طرف ته وتلته ویای انپوټ ارننه کولته ویای په دې باندې کلیک وکا دا ډیټا چیرې ویب سټ ته شیر کوي د هغه ویب سټ ایڈریس ورکا او بیا نیکسٹ او فینیش اویا به ډیټا چګشي خو هغه اولی چې کله تو سره ویب سټ وی ریفریش دا ته ویای چې تو ویب سټ ته ډیټا ورچګوي او دلې د نور چینجز کړی وی او ته ویای چې دا چینجز دا اول لوډ شي بیا ریفریش وای سوې پراپرټیز د انټرنیټ او دغه په مانس کې چې څه خاصیت تای هغه کا تایشه اوپن ان براوزر د انټرنیټ او دغه ایکسل په مانس کې چې کیم لینک ته هر کلو سوایشه ان لینک اې دې په مانس کې لینک چې کیم د امو توایشه دغه تمیز ویای چې تاسو ایکسټرنل ټیبل ډیټا ګروپ ایکسټرنل ټیبل ډیټا ग्रुप्स द कीजिए टेबल स्टाइल ऑप्शन ता लुटसा द टेबल ता लुटसा होम ता नो फील कलर ओया खातम शवरना बिया लुटसा सिंपल चेरे डिजाइन ता ओ द पहला वारो तलश की रंग वेरका उले चेरता पहोम के दगजी कंडिया दगा कलर वेरका वेर में का या मिसाल दागा कलर वेर का वेर में का या सिलेक्शन टूल टेबल और वखला और लूट सा डिजाइन था द हेडर रूना दा रंग लरेशी लूडो द हेडर रूत दा रंग वेरशी रुगाई द हेडर दुलाता टोटल रुदू सम फार्मूला दे वेलिवा मैक्सिमम फंक्शन दे कड़ियवा मिनिमम फंक्शन दे कड़ियवा एवरेज टोटल रूता चेक मार्क वेरका एलुंदई वार रो रोगलला ओ पदागा रो के बिहारा सेल पर बटन दो पदा बटने के फंक्शन दी चेसमता चेक मार्क वेरका दा पोस्टल रिजल्ट जामा का वेदंगना 444 रिजल्ट रोगा मिसाल फंक्शन है रोशी उदा फंक्शन है शॉर्टकट जडारे का दुला तके रिजल्ट रिस्ताई सदा कीजियो कनज़ कीजिए आगे ना बादा नो दा टोटल रो दगे दे पर दो चिमिश दुलता लोंदे ऐसा उकियात ते पर फंक्शन मुकड़िए दी आगे दे पर लीस्टर क्लो सवाइशी आगे दे पर लीस्टर वस्ताइशी दा कीजियो फर्स्ट बेंड एंड रो इवारू डाका बलता सदास्ती का नदी वेक्सो इवारंग दोरा बला युवारंग दोरा बला दुलाता बेंडेंड रूता चेक मार्क जरदरे का टेबल सादाश टेबल रंग दूर शब्दकी जी मड़ाओ दरे का जरे ओ दिलता रुशा चेपेला कलाम फर्स्ट कॉलम ता चेक मार्क वर का पहला कलाम खुरंग दूर न शकरंग दूर शा خو اول نه خور واخلا بیا اول رنگ دور کیدنه دا دای بس خورنگ دور شو
फर्स्ट कॉलम ना चेक मार्क लरे का रंग खत्म चेक मार्क वेर का रंग वेरगाय लास्ट कॉलम आखिरी वो तो ब्लैक रंग और स्पिन लिकल वेरगाय जने लुड़ाओ बेंडेड कॉलम यू कॉलम डार्क बल तश यू कॉलम डार्क बल बड़ा सी खुद कीजिए करज कीजिए आगे ना बाधा रंगीनो दावर कवे द स्टेबल स्टाइल ऑप्शन दगे दे परदा चेकिन स्टाइल वेर कवे वेर कीजी मड़ा खूब ड्रॉप ऑप्शन ये क्लिक वका न्यू टेबल स्टाइल पदामन क्लिक वका फॉर्मेट तलुडशा फील तलुडशा फील इफेक्ट हुआ द्वारांगिना वेर कवे युदा रेड वी ओबलदा येलो वी दागायो उदला तो दा कस बदली रंगिया कैसे बदली जी दागायो सही रहे ओके का मिश्रा दे न्यू स्टाइल पर नुमाबंदे सिलेक्शन ओखलाक शेषदशा आगा वेरका ए टेबल संटार चेकिन दे आगा रंग दूरशा यवदवा टेबल जियड दा नो दख्ता मिश्तुस नुमा इस्तेमालावी या दख्ता मिश्तुस वेला शीचे सशाई दख्ता मिश्तुस याई चे न्यू टेबल स्टाइल वेलो नरसी प्रिंट के उदागा प्रिंट के उदागा रोवजी क्लियर हुआ या सपाशा ज़दामु शमड़ा खुनूर खुसस्ताना बगे कष्टा नष्टा इंजर्ट लुट ब्यादुलाता रुशा सिंपल होमता एमिशरदाई सेल स्टाइल रंगीना दिवा रंगीना वसेलता वेरकीजी रंगीना वसेलता वेरकीजी सेल स्टाइल होया अरसा रंग वेरगाय मड़ा चिकिन स्टाइल वेरकवेगा वेरसिका नो वेरसिवेक्सा वेरसियो और बकाया दुलाता न्यू सेल स्टाइल अगावेस खबर दो कर दो आगे ना बाद अबिया मिश्रा बल ग्रुप ता चे आगे ग्रुप ता मिज नुमा इस्तेमालवी सेल्स ग्रुप ता लुटशा पर इंसर्ट बंदे क्लिक वाका जदुलता भी लुड़िया दुलता चे मुताइवा सेल अरगाड़ा के बेउशावी सेल नरगड़ी जी खुरूर गाड़ाश सेल नरगड़ी जी खुरू दुलाता मुता यू कलाम अरगाट शा उलिया अरगाट शा दुलता दगे एने मुझे सीरियल नंबर पर मांस के मुता यू कलाम अरगाट का इंसर्ट ता लुड़शा इंसर्ट शीट कॉलम ओआर गाट शा इंसर्ट तलुडशा इंसर्ट टेबल रो अबाव रो या पुसारो रोगला चबलर वाले बला और सी पुसा इंसर्ट तलुडशा इंसर्ट टेबल कॉलम सशाइड टू द लेफ्ट साइड रुगाय कॉलम 1 कॉलम 2 चबलर वाले कॉलम 3 हो दकीरी मड़ा सिंपल खबर है दी ना दी इंसर्ट कंप्यूटर पर जुबान के दाखिल करना था वैसे तभी आई दाखिल करना ब्यादात से वका चे इंसर्ट शीट दुलता सी शीट ना दी पहला द्वाम द्रियाम कचेता शीटिना ज्योतवे खूब या इंसर्ट शीट हो यार ज्योतशवल ओबियाख पल तलुटशा सलवराम रोगाय ओ दा कलमी अड़ांग करता डिलीट तलुटशा डिलीट सेल होया सेल लड़ांगी जी रुड़ांगी जी आसे डिलीट सेल ये वर्दी खुरुड़ांगी कनवी कैसे सजा डिलीट सेल होया तापुसा खाली वारो डरेका लुड़ा लाओ लुड़ा इसको मड़ा स्टीज दाशवा और डिलीट कॉलम
रो आगा खबर दो पेरा एंट्री उड़ांगा शिडांगा शवा कंट्रोल जेड वायर वापस शवा आगे ना बाधा डिलीट तलुटशा डिलीट कालम वायडांश डिलीट कालम वायडांश ओ डिलीट कालम वायडांश जकीजी आगा नॉर्मल टेबल में प्रेयश आगा नॉर्मल टेबल में दुलाता के रूस्त बयान उठसा डिलीट था डिलीट कालम आगा खबर को डिलीट टैब रो आगा खबर को डिलीट शीट सलवाराम नंबर शीट में जिताई नवर वस्तलाय दख्तल उठसा डिलीट शीट होया सलवाराम नंबर शीट लोड़ा सबू क्लास के उम्मीद तो दुलाता पर सेल्स ग्रुप के फॉर्मेट भी आई सो यही फॉर्मेट हो गया सो यही फॉर्मेट देखिए जी